अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाल्लाह स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इंशाल्लाह आज हम आयत देखने वाले हैं, वो सूरह इसरा की हैं, आयत नंबर 29 एंड आयत नंबर 30। एंड ये आयत जो आई हैं, ये स्पेंडिंग से रिलेटेड आई हैं कि कैसे हमें खर्च करना है। हमें सोसाइटी में देखने को मिलता है कि कुछ इंडिविजुअल्स होते हैं जो बहुत ज़्यादा स्पेंड करने में बिलीव करते हैं, बहुत ज़्यादा खर्च करते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा खर्च करते हैं। और उसी के साथ साथ वो लोग भी होते हैं जो बहुत ज़्यादा कंजूस होते हैं, जो बिल्कुल भी खर्च नहीं करना चाहते वहां पर भी, जहाँ पे सही है, जहाँ पे ज़रूरत है। तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने इन आयत में इन लोगों के बारे में तो बताया ही है, उसके साथ साथ और जगहों पर भी अल्लाह ताला ने ये चीज़ वाज़ेह करी है कि कैसे इंसान को एक बैलेंस्ड तरीके से बिहेव करना चाहिए सारे एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ में, इंक्लूडिंग स्पेंडिंग। क्योंकि बहुत बार अगर हमारे पास इतना एबिलिटी है खर्च करने की, तो कई बार हम ओवरबोर्ड चले जाते हैं और हम हर चीज़ फिर लेने लगते हैं। और कई बार अगर हमारे पास है भी तो भी हम खर्च नहीं करना चाहते। हमारे लिए मुश्किल होता है खर्च करना, क्योंकि हमारी नेचर वैसी हमने डेवलप कर ली होती है कि जो मनी है उसको सेव करना है और बस सेव ही करते रहना है, क्योंकि आगे चल के उसको यूज करेंगे, या उस पर डिपेंडेंट बहुत ज्यादा हो जाते हैं। तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल के थ्रू, बहुत ही इजी एग्जाम्पल के थ्रू अल्लाह ताला ने ये चीज बताई है कि कैसे जो स्पेंडिंग है वो मॉडरेटली करनी चाहिए और दोनों एक्सट्रीम्स में नहीं जाना चाहिए। सो यहाँ पे अल्लाह ताला कह रहे हैं दैट डू नॉट बी सो टाइट फिस्टेड फॉर यू विल बी ब्लेम वर्दी वला तजअलू यदका मगलूलतन इला उनुक़िका, कि आप जो अपना ऐसे ना हो जाएं कि आपने अपना हाथ इतना ज्यादा बांध लिया है कि वो ऑलमोस्ट आपकी गर्दन पे आ गया है, कि जब आप खर्च करने जाते हैं तो आप अपना हैंड जो है या अपना हाथ जो है वो अपनी पॉकेट के पास ही नहीं ले जा पाए। ये एग्जाम्पल अल्लाह ताला ने दिया है कि आप हैंड जो है अपना वो हमेशा अपनी गर्दन के पास रखें, कि आप उसको खर्च करने के लिए कभी आगे बढ़ाए ही ना, और ना ऐसा हो जाए कि एंड नॉट सो ओपन हैंडेड फॉर यू विल एंड अप इन पॉवर्टी, और ना वला तबसुकुहा कुल्लल बसती फतक़उदू मलूमन महसूरा, कि ना ये हो कि आप इतना ज्यादा खर्च करने लगे, इतना ज्यादा अपना हाथ आगे कर लें, इतना ज्यादा एक्सटेंड कर लें अपना हाथ, कि आप हर चीज लेते जा रहे हैं और फिर एंड में ये हो कि आपको जो है वो पॉवर्टी का सामना करना पड़े। तो इसमें दोनों चीजें अल्लाह ताला ने बताई हैं और दोनों लोगों के एग्जाम्पल्स हमें मिलते हैं, और हमसे भी कई बार ऐसी चीजें हो जाती हैं कि एक जगह पर जहाँ पे हम कम खर्च में भी काम चला सकते हैं, वहां पे ज्यादा करने लगते हैं, और जहाँ पे जरूरत होती है वहां पर नहीं करते बहुत बार। तो इस चीज को यहाँ पे अल्लाह ताला ने कंडेम किया है और पॉइंट आउट किया है कि ऐसे नहीं करना है हमें। इन्ना रब्बका यबसुतु रिज़्क़ लिमन यशाउ व यक़दिरु इन्नहु काना बिइबादिही खबीरन बसीरा, कि श्योरली योर लॉर्ड गिव्स अबंडेंट और लिमिटेड प्रोविजंस टू whomever he wills, कि अल्लाह ताला जो है रिस्क को बढ़ा देता है या फिर उसको एक कंट्रोल्ड अमाउंट में देता है जिसको वो चाहता है। और अल्लाह ताला जो है वो अपने बंदों का बिल्कुल अवेयर है उनसे, ऑल अवेयर ऑल सीइंग ऑफ हिज सर्वेंट्स, की हमेशा उसके इल्म में है कि उसके बंदे क्या कर रहे हैं, हमेशा वो देख रहा है कि उसके बंदे क्या कर रहे हैं। तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने हमें यही चीज बताई है कि हमें दोनों ही एक्सट्रीम्स में नहीं जाना है और एक मॉडरेट रास्ता इख्तियार करना है, चाहे वो कोई सा भी काम हो जो हम कर रहे हैं। इवन अगर हम चैरिटी भी कर रहे हैं, तो वहां पर भी कल भी हमने यही चीज डिस्कस करी थी कि अगर हम चैरिटी भी कर रहे हैं तो हमें ऐसी चैरिटी नहीं करनी है कि हम जो बस मिनिमम हो सिर्फ वही दें, या जो सबसे कमतर चीज है हमारे पास हम सिर्फ वही दें। हमें चैरिटी में भी इस चीज का ध्यान रखना है कि हम बहुत ज्यादा बखील एक्ट ना करें, और सिमिलरली हम ऐसे भी एक्ट ना करें कि हमें मालूम है कि यहाँ पर हमारी फैमिली को इस चीज की जरूरत भी हो सकती है, लेकिन फिर भी हम इतना ज्यादा खर्च कर दें कि हमारी फैमिली को उससे परेशानी हो। तो दोनों ही चीजें का बैलेंस हमें अपने नॉर्मल कंजम्पशन में भी, अगर हम कोई चीज खरीद रहे हैं, कोई चीज अपने लिए ले रहे हैं, तो उसका भी ध्यान रखना है, और अगर हम चैरिटी भी कर रहे हैं तो वहां पर भी इस चीज का ख्याल रखना है। और इसके साथ साथ ये भी है
کہ اللہ تعالیٰ اس والی چیز کو اور جگہوں پر بھی بہت بار مینشن کیا اللہ تعالیٰ نے، جیسے سورہ محمد میں یا اور جگہوں پر، کہ انسان کو جو ہے وہ بخیل نہیں ہونا چاہیے، اس کو بالکل بھی مائزرلی نہیں ہونا چاہیے اتنا زیادہ کہ پھر اس کے لیے پرابلم ہو جائے، اور وہ جہاں پہ ضرورت بھی ہے خرچ کرنے کی، یا جن لوگوں کا ان کے اوپر رائٹ ہے ان کا بھی رائٹ جو ہے وہ فلفل نہ کر سکے۔ تو یہ چیز ہم اور جگہوں پر بھی دیکھتے ہیں، جیسے سورہ نساء کی آیت نمبر 37 میں، جہاں پہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں دوز who are stingy promote stinginess among people and withhold Allah's bounties, we have prepared for the disbelievers a humiliating punishment۔ تو اس میں یہ جو آیات ہیں سورہ نساء کی، اس میں بہت ساری چیزیں مینشنڈ ہیں جو چیزیں ہمیں نہیں کرنی ہیں، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ چیز بھی ڈسکرائب کری ہے کہ یہی وہ لوگ ہیں جو یہ سارے برے کام کرتے ہیں، اور پھر آیت نمبر 37 میں یہ مینشن کیا ہے کہ یہی وہ لوگ ہیں جو بخیل بھی ہوتے ہیں، اور دوسرے لوگوں کو بھی یہی بولتے ہیں کہ آپ کم سے کم خرچ کریں۔ اور ہمیں ایسے لوگ ملتے ہیں جو ہمارے آس پاس ہوتے ہیں، جو ایک تو خود بھی کم خرچ کرنا چاہتے ہیں اور دوسرے لوگوں کو بھی کہتے ہیں کہ نہیں نہیں، تم اپنے اوپر اس چیز کو سنبھال کے رکھو، یہاں پہ انویسٹ کرنا، یہ کرنا وہ کرنا، اور ایٹ دا ٹائم جو نیڈ ہے، جو ضرورت کا ٹائم ہے، وہاں پر کچھ بھی خرچ نہیں کرتے، جبکہ انہیں کرنا چاہیے۔ تو ایک تو یہ کہ خود بھی اس طریقے کے ہوتے ہیں، اور اوپر سے دوسرے لوگوں کو بھی انکریج کرتے ہیں کہ وہ لوگ بھی کچھ خرچ نہ کریں۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے یہی لاسٹ میں یہی کہا ہے کہ وی ہیو پریپیئرڈ فار دی ڈسبلیورز اے ہیوملیٹنگ پنشمنٹ، کیونکہ آپ کو اگر اللہ تعالیٰ نے کوئی نعمت دی ہے، اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو رزق دیا ہے، تو آپ کا رائٹ ہے کہ آپ اس کو، اور ضروری بھی ہے آپ کے لیے کہ آپ اس کو صحیح طریقے سے استعمال کریں، تھوڑا اپنے اوپر کریں، اپنی فیملی کے اوپر کریں، اور جو بھی ہمارے آس پاس کے لوگ ہیں ان کے اوپر کریں۔ یہ نہ کریں کہ نہ خود پہ کر رہے ہیں نہ کسی اور پہ کر رہے ہیں۔ جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے اوپر فضل کیا ہے وہ دکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس چیز سے نوازا ہے، پھر آپ کو اس کو اکارڈنگلی یوز کرنا ہے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ ویسٹفل بھی نہیں ہونا ہے کہ اتنا زیادہ ہم خرچ کرنے لگیں یا ایکسیسو اماؤنٹ میں کوئی چیز یوز کرنے لگے۔ تو یہاں پر سورہ اعراف میں آیت نمبر 31 اور 32 میں اللہ تعالیٰ نے یہی بتایا کہ کوئی بھی چیز جو ہے وہ ایکسیس میں یوز نہیں کرنی ہے۔ او چلڈرن آف آدم ڈریس پراپرلی وین ایور یو آر ایٹ ورشپ، ایٹ اینڈ ڈرنک بٹ ڈو ناٹ ویسٹ۔ یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے کہ ہم سب کچھ کریں، کھائیں بھی پیئیں بھی، جو بھی ہم نے پہنا ہے وہ بھی پہنیں، جو بھی ہماری نارمل ڈیلی لائف کی چیزیں وہ سب کریں، لیکن ویسٹفل نہیں ہونا ہے۔ جہاں پر ہم ایک لمیٹڈ اماؤنٹ آف چیزوں سے گزارا کر سکتے ہیں، وہاں پہ یہ نہیں کہ ہم ہنڈریڈز آف آپشنز اپنے لیے رکھیں اگر ہم افورڈ کر سکتے ہیں تو۔ شیورلی ہی ڈز ناٹ لائک دا ویسٹفل، کہ اللہ تعالیٰ جو ہے انہ لا يحب المسرفین، کہ جو لوگ اسراف کرتے ہیں ان لوگوں کو بالکل بھی پسند نہیں کرتا ہے۔ اور انفارچونیٹلی رمضان کے مہینے میں ہی میکسیمم ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے کہ اگر ہم لوگ افورڈ کر سکتے ہیں تو ہماری افطار بہت ہی زیادہ لیوش ہوتی ہے، اس میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، اور سارا دن ہم لوگ روزہ تو رکھتے ہیں لیکن پھر اتنا زیادہ کھا لیتے ہیں اینڈ میں کہ اس کا کوئی پھر فائدہ اتنا نہیں ہوتا۔ تو ہمیں یہ چاہیے کہ اگر ہمیں اللہ تعالیٰ نے رزق دیا ہے تو اس کو کیئرفلی یوز کریں، جوڈیشیسلی یوز کریں، جو اس کا صحیح پرپس ہے، جو صحیح اس کی طریقہ ہے یوز کرنے کا، اس کو ویسے ہی وہیں اسی جگہ پر لگائیں۔ پھر اس کے آگے اللہ تعالیٰ نے کہا آسک کو پروفٹ who has forbidden the adornments and lawful provisions Allah has brought forth for his servants، کی اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں حلال کری ہیں وہ کہیں پر یہ نہیں ہے کہ آپ ان کو اپنے اوپر حرام کر لیں۔ جو بھی چیزیں آپ کے اوپر حلال ہیں، جو پروویژنز اللہ تعالیٰ نے دی ہیں، ان کو آپ کو یوز کرنا ہے۔ say they are for the enjoyment of the believers، جو چیزیں حلال ہیں وہ ہمارے انجوائمنٹ کے لیے ہیں۔ یس، ہم لوگوں کو جو اللہ تعالیٰ نے رزق دیا ہے ہم اس کو یوز کریں گے، ہم افطار بھی کریں گے، ہم سحری بھی کریں گے، ہم لوگوں کو بھی کھلائیں گے، ہم اچھی چیزیں بھی خریدیں گے اپنے لیے اور لوگوں کے لیے، لیکن بٹ دے ول بی ایکسکلوسیولی دیئرز آن دا ڈے آف ججمنٹ۔ لیکن ڈے آف ججمنٹ میں جو ہے یہ جو ساری نعمتیں ہیں یہ صرف ان لوگوں کے لیے ہوں گی جو بلیورز ہوں گے۔ اس دنیا میں یہ سب کے لیے ہیں، لیکن بلیورز کے لیے یا جو لوگ ایمان لائے ہیں ان کے لیے ہیں آخرت میں۔ دس از ہاؤ وی میک آر ریویلیشنز کلیئر فار پیپل آف نالج، کہ یہاں پر تو ہم بھی انجوائے کر رہے ہیں اور لوگ بھی انجوائے کر رہے ہیں، لیکن آخرت میں جو ہے وہ صرف وہ لوگ انجوائے کریں گے جو obviously جنت میں جائیں گے، اور وہاں پہ اینڈ لیس باؤنٹیز اور اینڈ لیس ہمیں نعمتیں اللہ تعالیٰ دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ لیکن اس دنیا میں وی ہیو ٹو میک شیور کہ جو بھی چیزیں اللہ تعالیٰ نے حلال کری ہیں ان کو ہم ڈھنگ سے یوز کریں، نہ اس میں بہت ایسا بیہیویئر ہو ہمارا کہ ہم بالکل ہی کچھ نہیں کر رہے ہیں، اور ایسا بھی نہ ہو کہ ہم بہت ایکسیس میں اس چیز کو ایکسپلوئٹ کر رہے ہیں جو ریسورس اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے، یا جو بھی نعمت اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے، چاہے وہ منی ہو چاہے وہ اور کسی چیز کے فارم میں ہو۔ تو یہ تھا آج کا شارٹ ریمائنڈر۔ یس، سو آئی ہوپ یہ کلیئر ہو سب کو، اینڈ آئی جسٹ ہوپ کہ ہم سب لوگ یہ جو آیات ہم نے ابھی پڑھی ہیں ان سے ہم لوگ
لیسنز لیں اور اس کو پریکٹس کریں اپنی لائف میں. کوشش کریں کہ ایک ماڈریٹ جو راستہ ہے اس کو اختیار کریں، اور جہاں پہ ضرورت ہو وہاں پہ خرچ کریں، اور جہاں پہ بچ سکتے ہوں لیوش اور ایکسٹرا ویگن چیزوں سے، اس سے بھی بچیں انشاءاللہ. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرا کثیرا.